السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ آل عمران آیت نمبر 105. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنی علما ولا تکونوا کالذین تفرقوا. اور تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو فرقوں میں بٹ گئے اور جنہوں نے نہایت واضح ہدایات اپنے پاس آ جانے کے بعد اختلاف کیا، اور اب وہی ہیں کہ جن کے لیے بڑی سخت سزا ہے. یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ مسلمانوں کو اہل کتاب، خاص طور پر یہود کے نقش قدم پر چلنے سے روک دیا گیا. ان کی حرکتیں ہم بارہا پڑھتے چلے آ رہے ہیں. اب کیا کہا جا رہا ہے کہ مسلمان کیا کریں؟ یہود و نصارہ کے انجام سے عبرت حاصل کریں کہ اللہ کی بہت کلیئر ہدایات آئیں ان کے پاس، لیکن اس کے باوجود وہ خدا کی رسی چھوڑ بیٹھے، اور جس کے ہاتھ میں جو رسی آئی نا، یعنی اصل رسی چھوڑ دی، جو رسی بھی آئی نا اس کو انہوں نے حبل اللہ بنا لیا، یعنی خود دی. اس کا نتیجہ پھر کیا ہوا؟ آپس میں تفرقہ بازی، اختلاف، اکٹھا ہونا ان کا ناممکن ہو گیا، اصلاح ناممکن ہو گئی. مسلمانوں کو توجہ دلائی اللہ نے کہ تم یہود و نصارہ کی طرح اپنی دنیا اور اپنی آخرت خراب نہ کر بیٹھنا. یہ فلاح کی راہ نہیں ہے، بلکہ عذاب علیم کا راستہ ہے. عذاب علیم ہے یہ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا، ان کی طرح نہ ہو جانا جو فرقوں میں بیٹھ گئے. کون بیٹھ گئے تھے فرقوں میں؟ یہود و نصارہ. کیوں بیٹھ گئے تھے فرقوں میں؟ کیا ریزن میں نے ابھی آپ کو بتائی؟ ہاں، اپنی پسند کی رسیاں انہوں نے پکڑ لی. وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، نہایت واضح ہدایات، تعلیمات ان کے پاس آ گئی، اس کے بعد انہوں نے یہ ساری حرکتیں کی. یہ نہیں ہے کہ کوئی انجانے میں کی، بھلکڑ پن میں کی، لائلمی میں کی، اندھیروں میں کی، نہیں. ہر چیز بالکل کلیئر تھی ان کے سامنے. اللہ فرماتے ہیں وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے بڑی سخت سزا ہے. سزا بھی کون سی ہے؟ بڑی سخت سزا، سخت ترین سزا کا یہ کہ مستحق ہوں گے. اب یہاں میرے اور آپ کے لیے بھی لیسن ہے، وہی لیسن جو کل ہم نے لیا کہ ہمیں مسلک پرستی، فرقہ واریت کے اندر نہیں الجھنا. اور اگر مسلک، سپوز کوئی فرقہ، کوئی مسلک ہمیں سمجھ بھی آتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے یا کوئی ایسا مسئلہ ہے، تب بھی یہ بات اختلاف رائے کی حد تک رہنی چاہیے. یعنی پوائنٹ آف ویو میں فرق آ رہا ہے، آپ کا اور ہے میرا، ڈفرنس آف پوائنٹ آف ویو ہے، بس اس سے آگے نہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کی وجہ سے مسجدیں الگ کر دیں، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کی وجہ سے ہم ایک دوسرے کو کافر، جہنمی، مشرک، بدتی قرار دینا شروع کر دیں. بس یہ کہیں کہ لوگوں کے پاس سمجھ نہیں، اللہ انہیں عقل سمجھ دیتا، اللہ انہیں ہدایت دیتا. یعنی ہمیں بول سمجھ آ رہا ہے کہ کوئی بالکل ہی قرآن سے ہٹا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم دعا کریں ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرما دے. آیت نمبر 106، یوما تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اس دن جب کہ کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ چہروں پر تاریکی چھا رہی ہوگی. سو جن کے چہروں پر تاریکی چھا رہی ہوگی، ود ان بریکٹ، ان سے پوچھا جائے گا، بریکٹ کلوز، تم نے نعمت ایمان پانے کے بعد پھر کیوں کر انکار کا طریقہ اختیار کیا؟ اب اس کے بدلے میں سزا چکھو. وہ آگے بات 07 بھی ساتھ ہی ملائیں گے. وہ ام الذین ابیضت وجوہم، اور رہے وہ لوگ جن کے چہرے روشن ہوں گے، تو ان کی جگہ اللہ کی رحمت،
ان کی جگہ اللہ کی رحمت کے سائے میں ہوگی، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. آیت 108 پہ یہ ٹاپک ختم ہو رہا ہے. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم تمہیں ٹھیک ٹھیک سنا رہے ہیں، مثل بریکٹ، اور اس لیے سنا رہے ہیں بریکٹ کلوز، اللہ نہیں چاہتا کہ دنیا والوں پر کوئی ظلم کرے. پھر اگلی آیت بھی ہم ساتھ لیں گے، لیکن چونکہ ابھی تمہارے پاس بڑا ٹائم ہے نا، تو ہم انشاءاللہ اگلی آیت کو اس کے ساتھ جوڑتے چلے جائیں گے. اب یہاں پہ پچھلی آیات سے اگر ہم اس کو جوڑیں تو یہ بات کلیئر ہوگی کہ کچھ چیزیں سمجھ آئیں گی ہمیں ان آیات کی روشنی میں، اور پچھلی کو بھی ہم ساتھ رکھیں گے. پہلی بات کیا سمجھ آئے گی کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کا حکم ہے نا. ہر نبی کے زمانے میں اللہ کی کوئی نہ کوئی رسی موجود رہی ہے اس کے کلام کی شکل میں. آپ ہمارے پاس فائنل قرآن پاک، لیکن انہوں نے پکڑا نہیں، یہود و نصارا نے، اہل کتاب نے، محروم ہو گئے. اتنا محروم ہوئے کہ ان کے اندر انتہا درجے کا اختلاف پیدا ہو، آپس میں بھی کیا، مسلمانوں سے بھی انہوں نے کیا. یہ اختلاف صرف چھوٹا موٹا اختلاف نہیں تھا، یہ اختلاف ایسا تھا کہ جیسے کوئی ایمان کے بعد کفر کی طرف پلٹ جائے، بہت بڑا شدت والا اختلاف. پہلی بات کہ اختلاف بڑھ گیا کفر تک جا پہنچے اللہ کی رسی کو چھوڑ کر. دوسری بات، جن کو اللہ کچھ نوازنا چاہتا ہے نا، جن پر اللہ کچھ مہربانی اپنا فضل کرنا چاہتا ہے، اللہ ان کے ہاتھ میں خود اپنی رسی پکڑاتا ہے، کہتا ہے یہ لو پکڑو، یہ میری رسی ہے، لے لو یہ میری رسی ہے. لیکن اگر کوئی اللہ کی اس فضل، اس احسان، اس رسی کی قدر ہی نہ کرے، دوسرے پھندے تو وہ اپنی گردن میں ڈالنے کے لیے تیار ہوں، جسے کہیں گے پھانسی کے پھندے. اللہ کی رسی کو انہوں نے چھوڑ دیا، آپ سوچیں ان لوگوں کے لیے کتنی بدبختی ہے دنیا اور آخرت میں، ہے یا نہیں؟ ایسے ہی لوگ قیامت کے دن ان کے چہرے سیاہ ہوئے ہوئے ہوں، غم سے، خوف سے، شدت سے، ہول ناکیاں دیکھ دیکھ کر. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے تو ان کو بہت اٹھانا چاہا تھا اوپر، اللہ نے تو ان کو دنیا آخرت میں بلندی دینا چاہی تھی، تو انہوں نے تو لینے ہی نہیں چاہیے نا. جب انہوں نے چھوڑ دیے تو بس پھر وہ سیاہ ہوں گے، اور جنہوں نے پکڑ لیے ان کے چہرے خوب روشن ہوں گے. یہاں یہی کہا گیا، یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اس دن جب کہ کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ چہروں پر تاریکی چھا رہی ہوگی. کون سے چہرے روشن ہوں گے؟ جنہوں نے اللہ کی رسی کو تھاما ہوا ہوگا، شاباش. اور سیاہ کون سے ہو رہے ہوں گے؟ جنہوں نے انکار کیا، اللہ کی رسی کو چھوڑ دیا، اور صرف چھوڑا نہیں، اختلاف میں اتنا بڑے کہ کفر تک جا پہنچے، ان کے چہرے سیاہ ہو رہے ہوں گے. فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، تو جن کے چہرے سیاہ ہوں گے نا، اب ان کی بات پہلے اللہ نے اٹھائی، اللہ کیا کہیں گے ان کو؟ فَكَفَرْتُمْ بَعْدَ ایمَانِكُمْ، ایمان کی نعمت پا کر کیوں کفر کیا تم نے؟ رسی دی تھی نا، تمہیں سرا پکڑایا تھا، تمہیں راستہ دکھایا تھا، تم نے کیوں کیا ایسے؟ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ، چکھو اب سزا جو تم انکار کرتے ہو. یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ چکھو، گویا ایک ایک حق کو جو ماننے سے انکار کرتا ہے اس کو ٹھکراتا ہے. ان کو وارننگز دی جاتی ہیں انبیاء کرام کے ذریعے، وہ ان وارننگز کو خالی خالی دھمکیاں سمجھ کر نظر انداز کرتے رہتے ہیں، وہ خود اپنے چہرے کی سیاہی کا بندوبست کر رہے ہیں. قیامت کے دن یہ ساری جو چہرے پہ سیاہی ہوگی ان کی، ٹھیک ہے، چہرہ سیاہ، رنگ اڑ چکے ہوں گے. یہ بتائیے کہ یہ جو چہرے کی خرابی، سیاہی کا ذکر ہے، اس کی ذمہ داری کس پر ہوگی؟
خود ان کے اپنے اوپر ہے نا, علماء تو چلے ہیں ہی, خود بھی تو نہیں نا وہ اپنی عقل استعمال کرتے تھے. تو اللہ نے یہ بات پہلے سے اسی لیے بتا دی کہ اللہ نہیں چاہتے کہ قیامت کے دن کوئی جا کر یہ کہے اللہ کو کہ اللہ تعالیٰ مجھے تو پتا نہیں, اچھا یہ چہرے سیاہ ہونے تھے, یہ پنشمنٹ ملنی تھی, دور سے پتہ چل جانا تھا کہ یہ آ رہے ہیں وہ کالے چہروں والے لوگ, اللہ مجھے تو نہیں پتا تھا. اللہ کہیں گے میں تو تمہیں دنیا میں یہ سب کچھ بتاتا رہا اپنے نبیوں کے ذریعے, تم نے نہیں لیا تو تمہاری اپنی ہی بات. اور پھر آپ دیکھیے کہ مسلمانوں کو یہ تنبیہات اسی لیے سنائی جا رہی ہیں, بتائی جا رہی ہیں کہ آج دنیا میں وہ ان کے نقشے قدم پہ نہ چلیں, اور یہ جتنی چیزیں ان کے لیے اہل کتاب کے لیے وعید کے طور پر آئیں, مسلمان اس کے انڈر نہ آ جائیں, اس کے تحت نہ آ جائیں. آیت 107 میں وہ امل نذین ابیضت وجوہ, اور جو چہرے روشن ہوں گے, ففی رحمت اللہ, اللہ ہمیں روشن چہروں والوں میں کریں. اس کے لیے قرآن میں بڑا پیارا لفظ استعمال ہوا ہے, مسفرہ, نام بھی رکھتے ہیں بچیوں کا, مسفرہ, میم سین فیرے گولتے, مسفرہ, بہت روشن چہرے, چاند جیسے چہرے, خوبصورت چہرے, کچھ چہرے تو مسفرہ ہوں گے, اللہ کی رحمت میں ہوں گے, روشن ہوں گے, ہم فیہا خالدون, وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں. کہاں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ؟ اللہ کی رحمت میں, جنت میں, روشن چہروں والے. آپ دیکھیں دنیا میں ہم اپنے چہرے کی کتنی زیادہ عموماً فکر کر رہے ہوتے ہیں نا, اس کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے مختلف پروڈکٹس کا استعمال ہو رہا ہوتا ہے, مختلف ٹونے ٹوٹ کے استعمال کیے جا رہے ہوتے ہیں. تو اصل تو یہ ہے نا, وہ میک اپ, وہ روشنی, وہ خوبصورتی جو اللہ عطا فرمائیں گے, اور ایسی خوفناک بدصورتی جس سے اللہ بچائیں. لیکن یہ ظاہری بات ہے کہ خوبصورتی اور بدصورتی دو ڈفرنٹ دنیائیں ہیں, دو ڈفرنٹ لائف سٹائل ہیں. مجھے اور آپ کو سلیکٹ کرنا ہے کہ مجھے چہرے کی خوبصورتیوں کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہونا ہے. یہ خوبصورتی سے مراد یہ دنیا کی نہیں کہ مس ورلڈ کوئی بن گیا, میں جنرل ایک بات کر رہی ہوں. دنیا میں تو بعض لوگوں کو بطور امتحان شکل و صورت اس درجے کی نہیں ملی ہوتی, کچھ کو امتحان کے طور پر بہت اعلیٰ ملی ہوئی ہوتی ہے. تو یہاں مراد کہ اللہ کی نظر میں جو اچھے خوبصورت چہروں کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو گئے نا, ان کے لیے ہے ففی رحمت اللہ, ہم فیہا خالدون کی خوشخبری, اللہ ہمیں اس گروپ کے اندر شامل فرمائیے. آیت نمبر 108, تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق, یہ اللہ کی باتیں ہیں, نشانیاں ہیں جو ہم ٹھیک ٹھیک تمہیں سنا رہے ہیں, اس لیے سنا رہے ہیں. وما اللہ یرید ظلما للعالمین, اللہ جہان والوں پر, دنیا والوں پر کوئی ظلم نہیں کرنا چاہتا. ایک ایک چیز کھول کر کلیئر کٹ بتا دی گئی. جیسے آج آپ دیکھیں نا, پاکستان میں کچھ لا ہیں, قوانین ہیں, ہمیں پتا ہے کہ ہم فلاں کام کریں گے تو اس فلاں کام کے کرنے کے نتیجے میں جیل ہوگی, اچھا فلاں کام سے بچیں گے تو شاید اس کا کوئی ریوارڈ بھی ملے. اللہ نے اپنے سارے قوانین میں کوئی ابہام نہیں رکھا, کوئی ڈاؤٹ نہیں رکھا, بالکل کلیئر کٹ کھول کے بتا دیے, یہ 2 + 2 یہ کرو گے جنت پاؤ گے, یہ 2 + 2 - 2 - 2 کر لیں اگر ہم تو یہ کرو گے تو تم جہنم پاؤ گے. تب یہ میرا اور آپ کا کام ہے نا کہ ہم اپنے آپ کو سدھاریں, اپنی اصلاح کریں. آیت نمبر 109, بریکٹ, ان اہل کتاب کی طرح جھوٹی امیدوں میں نہ رکھو, اور ہو یاد رکھو بریکٹ کلوز, اور اللہ ہی کے لیے ہیں آسمان اور زمین کی سب چیزیں, اور سارے معاملات اللہ ہی کے حضور میں پیش کیے جاتے ہیں. بالکل کلیئر کٹ, یہ تو جھوٹی امیدوں کے بل پہ غلط غلط رسیوں کی پھانسیاں چڑھ کے اپنی جان انہوں نے ضائع کر دی, اپنی بدبختی کا سامان کر لیا, اپنے چہرے کی بدصورتی کا انہوں نے پکا ارینجمنٹ کر لیا. اے مسلمانوں, تم ان کی طرح نہ ہونا, یاد رکھو اللہ یہ جو باتیں بیان کر رہا ہے وہ ایسے ہی بیان نہیں کر رہا, وہ ہر چیز پر قادر ہے, آسمان اور زمین کی ہر چیز کا بادشاہ, تنہا مالک,
ایک اکیلا سنبھالنے والا کنٹرولر خالق مالک وہ اکیلی ذات ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے اور وہ کر سکتا ہے، اور یاد رکھو اسی کی طرف سارے معاملات پیش کیے جائیں گے، جب پیش کیے جائیں گے تو وہ پکڑ لے گا، تو وہ دیکھ لے گا. وہاں کہا کہ تم میں ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو نیکی کا حکم دے، خیر کی طرف بلائے، برائیوں سے روکے، جو وہ کام کریں گے وہی کامیاب ہوں گے. یہاں وہی مضمون ہے، تھوڑا سا سٹائل چینج ہے. کیا ہے جی؟ کن تم خیر امت اخرجت للناس، within bracket، اے مسلمانوں تم پر اللہ کی عنایت ہو گئی. دیکھ لیں کس کو کہا جا رہا ہے، مسلمانوں مومنوں تم پر اللہ کی عنایت ہو گئی، bracket close، تم ایک بہترین جماعت ہو، تمہیں اللہ نے اپنی رسی تھمائی، تمہیں اللہ نے ایک بہترین جماعت بنایا، کہا خیرا کن تم خیرا امت، تم ایک بہترین گروہ بنا کر اخرجت للناس، لوگوں کے لیے تمہیں نکالا گیا، لوگوں کے لیے تمہیں اٹھایا گیا. ایمان والو اب کیا کرتے ہو، تأمرون بالمعروف، تم بھلائی کی تلقین کرتے، وتنہون عن المنکر، تم برائی سے روکتے ہو، وتؤمنون باللہ، اور اللہ پر سچا ایمان رکھتے ہو. ولو آمن اہل الکتاب لکان خیر لہم، اگر یہ اہل کتاب بھی ایمان لے آتے تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوتا. بریکٹ اس میں شبہ نہیں، بریکٹ کلوز، ان میں سے ماننے والے بھی ہیں لیکن افسوس، within bracket، bracket close، ان میں زیادہ تر نافرمان لوگ. مین کن تم خیرا امت، مین جو اصل بات ہو رہی ہے وہ بنی اسماعیل کے لیے ہو رہی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ان کو بشارت دی گئی، ان کو تسلی دی گئی کہ اس وقت دنیا کے اندر ایمان اور عمل کے لحاظ سے تم لوگ خیرہ امت، بہترین امت. ایک طرف بنی اسرائیل تھے، اللہ نے پہلے ان کو چنا، پھر ان سے وہ پاور لے لی، وہ پاور لے کے کس کو دی، بنی اسماعیل کو دی گئی، پھر بنی اسماعیل کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچی ہے نا. باقی انہوں نے ہم ان کے جانشین ہونے کی حیثیت سے تھوڑا تھوڑا ہم وہ کام کریں گے نا، لیکن پہلے خطاب کر کے ان کو بتایا گیا، انہیں ان کی ذمہ داری بتائی گئی کہ تم خیرہ امت، اب کوئی تمہارا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا. اللہ نے یہی خوشخبری بنی اسرائیل کو بھی دی تھی، لیکن افسوس انہوں نے اس کی قدر نہ کی، انہوں نے اس قدر نافرمانی کی کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ کے غصے کے مستحق ٹھہرے. اس میں ظاہری بات ہے، جہاں خوشخبری ہے، جہاں تسلی ہے، وہی ساتھ وارننگ بھی ہے. وارننگ کیا ہے بنی اسماعیل کے لیے، وارننگ کیا ہے، اگر تم نے بھی قدر نہ کی کس بات کی، اس خیرہ امت ہونے کی، تمہیں خیرہ امت بنایا، اگر تم خیرہ امت ہونے کی قدر نہ کرو گے تو جو انجام ان کا ہوا خیرہ امت، پچھلی خیرہ امت کا، اس سے برعکس انجام تمہارا نہیں ہونے والا. لہذا یہ خوشخبری لے کے، صرف خوشخبری لے کے بیٹھنا جانا، بلکہ تمہیں کچھ ذمہ داریاں دی جا رہی ہیں، تمہیں کچھ ڈیوٹیز سونپی جا رہی ہیں، تمہیں ان ڈیوٹیز کو نبھانا ہے، پرفارمنس شو کرنی ہے اپنے رب کے سامنے. یاد رکھیے کہ اللہ تعالی نے بتا دیا کہ تمہیں جو یہ منصب ملا ہے وہ صرف اس وجہ سے نہیں ملا کہ تم حضرت ابراہیم کی، اسماعیل کی اولاد میں سے ہو، اس خاندان سے ہو، یہ رنگ نسل ہے تمہارا، نہیں، اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ جو مقام عطا کیا ہے، خیرہ امت کا ٹائٹل عطا کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے کہ تم یہ کام کرو گے تو تم خیرہ امت رہو گے. یعنی یہ ٹائٹل دیکھیں آپ، ٹیمز ہوتی ہے نا مختلف، ورلڈ چیمپئن کا ٹائٹل ایک ٹیم کو ملتا ہے تو کیا ہمیشہ پھر اسی کے پاس رہتا ہے وہ ٹائٹل؟ یعنی کچھ ٹائٹلز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اگلے سال اگر وہ اپنی پرفارمنس شو نہیں کرتی تو وہی پھر کسی اور کو مل جاتا ہے، پھر کسی اور کو مل جاتا ہے،
ایسا ہی ہوتا ہے نا، پرفارمنس شو کرنی ہوتی ہے نا، صرف ٹائٹل رکھ کے تو کام نہیں چل رہا ہوتا. تو یہاں پہ یہی بات بتا دی کہ ٹائٹل لے لیا، ٹائٹل تو بہت اعلیٰ مل گیا خیرہ امت کا، اب اس کے کچھ تقاضے بھی ہیں، وہ کام بھی کرنا تمہیں. کام نہیں کرو گے تو جیسے ان کو نکال بدل کیا نا، ایسے تم بھی سائڈ پہ کر دیے جاؤ گے. اب ظاہری بات ہے کہ اگلی آیت مزید اس کو پریئر کر رہی ہے کہ یہ اصل بات جو تھی نا، ظاہری بات ہے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ صحابہ کے لیے اصل، ٹھیک ہے، وہ خیرہ امت تھی، اور ظاہری بات ہے کہ ان کی جو ڈیوٹیز تھی وہ ہم نے پڑھ لی. تامرون بالمعروف، لوگوں کے لیے نکالا گیا، لوگوں کو بتائیں گے، اللہ کا پیغام دیں گے، اس چیز کا تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، یہ کام کریں. پلس تؤمنون باللہ، اللہ پر ایمان بھی رکھتے ہیں نا، ایمان ہے تو پھر یہ ڈیوٹیز وہ پرفارم کر رہے ہیں. ولو آمن اہل الکتاب لکان خیر لہم، اگر یہ اہل کتاب بھی اس اللہ کی رسی قرآن کو پکڑ لیتے نا تو یہ ان کے لیے بڑا اچھا ہوتا، لیکن انہوں نے قدر ہی نہیں کی. انہیں اللہ نے ایک چانس، ایک موقع اور دیا کہ آؤ دوبارہ تم بھی اس خیرہ امت کے ٹائٹل میں دوبارہ شامل ہو جاؤ. ایک اعزاز تم سے چھن گیا، وہ پرانی ٹیم ختم ہو گئی، اب ایک نئی ٹیم آئی ہے میدان کے اندر، آؤ اس ٹیم کے ساتھ شامل ہو جاؤ، آؤ اپنے یہ کام پکڑ لو، تم تو زیادہ بہتر جانتے ہو ان تمام باتوں، آؤ اور ان کا ساتھی بن جاؤ، ان کا حصہ بن جاؤ. لیکن نہ، اللہ کہتے ہیں کاش اگر وہ مان لیتے تو اچھا ہوتا. منہم المؤمنون و اکثرهم الفاسقون، ان میں ماننے والے ہیں، مومن ہیں، لیکن اکثریت نافرمانوں کی. یہ وہی اسٹائل جو میں پیچھے آپ کو لیکچر میں سمجھا کر بتا کر آئی کہ قرآن نے ان اہل کتاب کے لیے مومن کا لفظ استعمال کیا جو نہایت سنجیدگی سے بائبل کا مطالعہ کر رہے، اس پہ عمل کرنے کی کوشش کر رہے تھے. جب اسلام کی دعوت سامنے پہنچی تو انہوں نے دشمنوں کی طرح نہیں اس کو لیا، بلکہ انہوں نے لیا کہ کیا اگر واقعی یہ حق ہے تو پھر کیا ہوگا، اور پھر انہوں نے اس کو سمجھنے کی کوشش کی، وہ غور و فکر کر رہے ہیں. تو اللہ نے ان اچھے اہل کتاب کے لیے لفظ یوز کیا من ہم المؤمنون، مومن بھی ہیں، اور وہ پھر مان گئے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا. لیکن اکثریت ان کی کیا ہے، وہ اکثر ہم الفاسقون، نافرمان ہے، فاسق ہے، نہیں ماننے والی. یاد رکھیے کہ یہ آیت جو ہے نا، اگر پیچھے ہم پورے مضمون کو اکٹھا کریں تو یہ آیت امت مسلمہ کے منصب کا اعلان. میں نے آپ کو بتایا نا کہ اصل بنی اسماعیل صحابہ، اس کے بعد ان کے فالوورز میں ہم پوری دنیا، پوری امت مسلمہ، اللہ نے پوری امت مسلمہ کے لیے منصب امامت کا اعلان کیا. تمہیں کیا ٹائٹل دیا گیا خیرہ امت کے بعد، کیوں دیا گیا، تمہاری ذمہ داری کیا ہے، آپ مجھے بتائیں کیا ذمہ داری ہے امت مسلمہ کی؟ اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانا اور برائی سے روکنا، یہ لوگوں کی ڈیوٹی تھی جو انہیں پرفارم کرنی تھی. اور یاد ہوگا کہ سورہ میں ہم پڑھ کر آئے، اللہم مالک الملک تؤتی الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، یاد ہے نا؟ بالکل، مسلمانوں کو بتا دیا گیا تھا کہ آپ پہلے کتاب کو سائڈ پہ کیا جا رہا ہے اور آپ لوگوں کو یہ اعزاز، یہ آنر دیا جا رہا ہے، یہ تاج اب آپ کے سر پہ رکھا جا رہا ہے. تو تاج رکھنے کے لیے، ٹائٹل رکھنے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، یہ تو ہم جانتے ہی ہیں نا کہ وہی چیز آپ نے رکھنی ہے، اپنی پوزیشن برقرار رکھنی ہے، آپ کو ہر درجے کا ہارڈ ورک کرنا ہے. تو یہاں بتا دیا گیا کہ اہل مسلمانوں، آپ لوگوں کا کام یہ ہے، آپ نے کرنا یہ ہے. پوری تفصیل کے ساتھ ہم بتائے کہ بھی یہود و نصارہ نے تو اپنے عہد توڑ دیے، نصاب کا کوئی خیال نہ رکھا، اور اب یہ اعلان کر دیا گیا کہ اب خیرہ امت کا ٹائٹل ان سے لے کر، وہ تاج ان سے لے کر یہ نئی ٹیم لائی گئی ہے راستے میں، اب اس کو ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں. اور یہاں اہل کتاب کے بارے میں کہا کہ اگر وہ مان لیتے تو ان کے لیے یہ بہت اچھا ہو جاتا، بہتر ہو جاتا. یہ جو لفظ اللہ تعالیٰ نے یوز کیا نا، لکانا خیر اللہ، اصل میں یہ لفظ
تو ان کے لیے حسرت کے لیے استعمال ہوا، لیکن اس لفظ کے اندر ایک طرح سے اللہ کا غضب بھی چھپا ہوا ہے. جو یہ آیت کو سمجھے کوئی عربک ٹیکسٹ کے ساتھ، اس سے سمجھ آتا ہے کہ کتنا افسوس ہے ان کو. ان کو تو کہا گیا تھا مان لو، لیکن انہوں نے وہ آخری چانس بھی ضائع کر دیا. اکثریت نہ بد عہد ہے نہ ماننے والے. آیت نمبر 111، لن یضروکم الا اذى، یہ تمہیں کچھ اذیت دے سکتے ہیں، اس کے سوا تم کو ہرگز کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. اور مطمئن رہو بریکٹ کلوز، اگر یہ تم سے جنگ کریں گے تو لازمند پیٹھ دکھائیں گے، پھر ان کو کہیں سے کوئی مدد نہیں ملے گی. لن یضروکم الا اذى، اذى دکھ تکلیف، مطلب یہ کہ ان کی جڑ کٹ گئی ہے، ان کے اندر اتنا دم خم نہیں ہے کہ وہ اب تمہیں آ کر کوئی بڑا نقصان پہنچائے. زیادہ سے زیادہ وہ کیا کریں گے، دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے زبان درازی کریں گے، تانا دیں گے، تومتے لگائیں گے، بس اس سے زیادہ کچھ. اگر یہ تم سے لڑنے کے لیے نکلے بھی تو پیٹ دکھائیں گے، یعنی ان کی ہمت ٹوٹ چکی ہے. جواب دے گئے، سامنے سے یہ کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اندر سے بالکل کھوکھلے ہو چکے. یہ آئیں گے، پیٹ دکھائیں گے، پھر سے ذلیل و خوار ہوں گے، انہیں کہیں کسی طرف سے کوئی مدد نہیں ملے گی. اور یہ پیشن گوئی تھی قرآن کی جو ہر بہار پوری ہوئی. اول تو آتے نہیں تھے مقابلے میں، جب تھوڑے بہت کوئی قبیلے انہوں نے سر اٹھانے کی کوشش بھی کی ہے تو ان کے تمام قبائل اتنے ذلیل و خوار ہوئے ہیں کہ کوئی کسی نے پھر ان کی مدد نہیں کی، اور یہ ذلیل و خوار کر کے وہاں سے نکال دیے. مدینہ کے ارد گرد کے علاقوں سے، مدینہ سے ان کو نکال دیا گیا. ظاہر بات ہے میں آپ کو بار بار جب اس طرح کی آیات پڑھاتی ہوں تو یہ بات سمجھ لیا کیجئے کہ یہ آیات حضور کے دور سے متعلق ہے، کیونکہ بعد کے زمانے میں تو پھر جب مسلمانوں کی ان لوگوں کے ساتھ جنگیں ہوئی ہیں، اہل کتاب کے ساتھ یہود کبھی نصارا، تو پلڑا اوپر نیچے ہوتا رہا، کبھی وہ کامیاب ہوئے کبھی ہم کامیاب ہوئے، کبھی وہ ناکام ہوئے کبھی ہم ناکام ہوئے، یعنی یہ چلتی رہی ہیں چیزیں. لیکن حضور کے زمانے میں تو پھر آپ نے، اللہ نے وعدہ کر دیا نا کہ اب یہ ذلیل ہی ہوں. کیا ہے آج جی، دوبارہ دیکھ لیجیے، لن یضروکم الا اذى، یہ آپ کو کچھ اذیت نہیں دے سکتے سوائے کوئی تمہیں کچھ اذیت دے سکتے ہیں سوری یہ تمہیں کچھ اذیت دے سکتے ہیں سوائے اس کے سوا تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. تو تانا، وہی میں نے کہا تانو تشریح کرنا، باتیں کرنا، زبان درازیاں کرنا، گستاخیاں کرنا، بدتمیزیاں کرنا، بس اس سے زیادہ، اس سے زیادہ کب ان کا حوصلہ نہیں. وہاں یو قاتلوکم یولوکم الادبار، اب اگر یہ تم سے جنگ کریں گے تو یہ لازمن پیٹ دکھائیں گے، بھاگ جائیں گے. ثم لا ینصرون، پھر انہیں کہیں کسی طرف سے کوئی مدد نہیں ملی. سمجھ آ گیا نا بات؟ آیت نمبر 112. اب اللہ تعالیٰ پھر ہسٹری سے کچھ باتیں، پھر مستقبل کے حوالے سے کوئی پیشن گوئیاں. آیت 112 میں اللہ کیا کہتے ہیں، دوری بت علیہم الذلت اینما سکفو، انہیں جہاں دیکھیے ان پر ذلت کی مار ہے، الا یہ کہ اللہ کی رسی تھام لیں اور ان لوگوں کی رسی تھام لیں جنہوں نے اللہ کی رسی تھام لی ہے. بریکٹ کلوز، یہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے ہیں، ان پر پست ہمتی تھوپ دی گئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اللہ کی آیتوں کے منکر رہے ہیں اور اس کے پیغمبروں کو ناحق قتل کرتے رہے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے نافرمانی کی اور یہ ہمیشہ حد سے بڑھتے رہے ہیں. اب یہاں پہ کیا بات بتائی جا رہی ہے، آیت کا پہلا حصہ، ضربت علیہم الذلہ اینما سکفو. ضربت کا مطلب اگر آپ سمجھیں تو اتنا زبردست اللہ تعالیٰ لفظ لے کر آئے کہ جیسے دیوار ہوتی ہے نا، تو ہم اس پہ گیلی مٹی کو ایسے کر کے لگاتے ہیں نا، تھوپتے ہیں، جسے وہ پہلے زمانے میں یہ جو بالن وغیرہ کے لیے گوبر کے گوہے وغیرہ تھوپے جاتے، تو کیسے ایسے کر کے تھوپے جاتے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ
جیسے مراد یہ میں آپ کو بتاؤں دوری بدھ کا مطلب سمجھانے کے لیے کہ جیسے دیوار پر گیلی مٹی تھوپی جاتی ہے نا, دوری بدھ علیہ مزلہ ان اہل کتاب پر ذلت تھوپ دی گئی ہے. جیسے کوئی کسی کے ایسے رخ کے منہ پہ ڈالتا ہے نا کوئی چیز, ایسے اللہ نے تھوپا اس کے اوپر, ان کے اوپر کیا تھوپا؟ ذلت کو. دوری بدھ علیہ مزلہ ذلت تھوپی گئی ہے. تھوڑا دیر کے لیے امیجن کی جب انہوں نے عزت کے کلادے کو, عزت کے ٹائٹل کو, خیر امت کو, حبل اللہ کو, عزت کی چیزوں کو اپنی زندگی سے نکالا, دھکا دیا, تو بدلے میں ان کے اوپر بھی پھر ذلت وسلط کر دی. دوری بت علیہ مسلح ذلت ان کے اوپر تھونک دی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے یہود خاص طور پر اور قیامت تک آنے والے یہودیوں کا بھی اس میں ذکر ہے. تھوپ دی گئی ذلت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اینما سقفوا, جہاں پہ بھی یہ ہوں گے نا وہاں پہ, جہاں دیکھیے یعنی کہ یہاں ہے تو وہاں نہیں, جہاں بھی دیکھیں گے اسی حالت میں ہوں گے. دنیا کا کوئی خطہ ایسا نہیں جہاں انہیں اپنے بل بوتے پر عزت حاصل ہوگی. کیا کہا اللہ نے؟ الا بحبل من اللہ وحبل من الناس, یا تو وہ اگر تھوڑی بہت ان کی کوئی سے ہوگی, تھوڑا بہت ان کا کوئی مقام مرتبہ نظر آئے گا, تو اس کی ریزن کیا ہوگی؟ الا یہ کہ اللہ کی رسی کو تھام لے یا ان لوگوں کی رسی تھام لے جنہوں نے اللہ کی رسی تھامی ہوئی. اب آپ دیکھیے کہ ان کو جو عزت حاصل ہوگی نا, یاد رکھیے جہاں بھی ہوگی یا تو مسلمانوں کی سرپرستی میں عزت حاصل ہوگی, نہیں مسلمان ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں, یا عیسائی, ٹھیک ہے, عیسائیوں کے لیے اللہ نے پھر ذرا نرمی کا معاملہ کیا کیونکہ ان کے اندر پھر نسبتاً ان سے بہتر اچھائیاں تھیں, اخلاقیات تھے, انہوں نے تو انت مکا دی تھی نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, اس سے پہلے بھی ان کے کارنامے بہت برے تھے, ان کے کرتوت بہت برے تھے. انہوں نے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یا مسلمانوں کی سرپرستی میں ان کو کچھ ملے گا, کوئی پروٹیکشن سپورٹ ملے گی, یا عیسائی یا پھر اپنے پاس پڑوس کے قبائل جو کوئی تھوڑا بہت انہیں سہارا دے دے, ٹھیک ہے, اس کے علاوہ انہیں کچھ نہیں ملنے والا, کہیں سے نہیں ملنے والا. یہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے, انہیں تو اللہ سے آنر لے کے لوٹنا چاہیے تھا نا, عزت لے کر لوٹنا چاہیے تھا, لیکن کیا انہوں نے عزت لینا چاہی, آنر لینا چاہا؟ ان کی شامت اعمال, ان کی بدبختی کہ عزت کی جگہ وہ اللہ کی ذلت لے کر لوٹے. دوری بت علیہ مزلہ ذلت تھوپ دی گئی ان کے اوپر. فباؤ بغضب من اللہ, اللہ کا غضب لے کر لوٹے. فدوری بت علیہم المسکنہ, ان پر پست ہمتی تھوپ دی گئی, ان کا مقام تو بہت اونچا رکھا تھا اللہ نے, یاد ہے نا کیوں رکھا تھا اللہ نے ان کا مقام اونچا؟ اپنی زمانے کی بیسٹ امت بنایا تھا, خیرہ امت بنایا تھا, ان کو اس ٹائٹل کے ساتھ کچھ ذمہ داریاں دی گئی تھی. میں آپ کو بار بار اس بات کو روک کر ذہن میں کہہ رہی ہوں, اس کو ہضم کریں کہ انہیں کیا ملا تھا, اس کے ساتھ ان کو کون سے کام ذمہ داریاں ملی تھیں, انہوں نے وہ ذمہ داریاں ادا نہیں کی جس کی وجہ سے ذلت غضب اور مسکنت اس کے اوپر تھوپ دی گئی. کتنے پیغمبر آئے تھے؟ 4000 انبیاء کرام ان کے اندر تشریف لائے, کتابیں آئیں. ذہن میں رہے کہ جو مقام جتنا اونچا ہوتا ہے نا اس کی چڑھائی اتنی ہی سخت ہوتی ہے, پھر وہاں سے گرنے کا
چانس بھی زیادہ ہوتا ہے اور وہ خطرناک بھی ہوتا ہے وہاں سے گرنا, ایسا ہی ہے نا. تو یہاں بتا دیا گیا کہ بھئی یہ معاملہ ہے اور انہوں نے ایسے کیا اور ایسے ان کے ساتھ پرابلم ہو گئی. ان پر غضب, یہ غضب لے کر لوٹے, ان پر پست ہمتی تھوپ دی گئی. یہ جو المسکنہ ہے نا, مسکنت کا مطلب ہے پست ہمتی, بے حوصلہ ہونا. قرآن نے ان اہل کتاب کی پست ہمتی کو بہت مثالوں سے واضح کیا اور یہ بتاتی ہیں مثالیں کہ ان کے اوپر دنیا کا اتنا غلبہ تھا, دنیا کی محبت میں اتنے ڈوبے ہوئے تھے یہ لوگ کہ ان کے اندر اللہ کی رضا پانے کا کوئی شوق نہیں تھا, آخرت کا اجر پانے کا 1% کوئی شوق نہیں تھا. وجہ کیا تھی میں نے بھی آپ کو بتائی, دنیا کی انتہا درجے کی محبت. دنیا آخرت کے لیے کوئی قربانی کرنے کا حوصلہ نہیں, ذرا برابر قربانی کرنے کے لیے تیار نہیں تھی. ٹھیک ہے نا, یہ اللہ نے جو قرآن میں ان کے متعلق مثالیں دی ہیں نا, ان مثالوں سے یہ بات پتہ چلتی ہے. اب کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ, دیکھیے, ذالک بھی انہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون الانبیاء بغیر حق. یہ کیا کرتے تھے, اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے اور نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے. ذالک بما عصوا, یہ اس وجہ سے کہ یہ نافرمان تھے, نافرمانی کرتے تھے. وکانوا یعتدون, اور حد سے بڑے ہوئے, اللہ نے یہ ان پہ جرائم جنوان دیے, یہی ان کی غلطیاں تھیں. کیوں یہ ذلت غضب اور مسکنت کے عذاب کے مستحق ہوئے, چار باتیں آ گئی یہاں پہ. نمبر ون, ذرا بتایا مجھے کن کے جلدی جلدی آئے سے. نمبر ون کیا بات آئی, اللہ کی آیات کا انکار. نمبر ٹو, انبیاء کو ناحق قتل کرتے تھے. ٹھیک. نمبر تین, نافرمانی کرتے تھے. نمبر چار, حد سے آگے بڑھتے تھے. یہ جرائم تھے جس کی وجہ سے اللہ کا غصہ, اللہ کی طرف سے ذلت, اللہ کی طرف سے مسکنت ان کے اوپر تھوپ دی گئی. مراد یہ ہے کہ نبی, یہ لوگ آپ کا کیا بگاڑ سکیں گے جن کے اوپر خود ہر جگہ اللہ کی مار ہے. اللہ کی مار ہے نا, ٹھیک ہے, انہیں کچھ نہیں ملنے والا. یہ آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا ہوا اور کیسے ہوا. اچھا جی, پھر کیا ہے. اب ہم انشاءاللہ تعالی نا تھوڑی سی ہسٹری جو ہے نا آگے چل کے انشاءاللہ کوئی آئے گی ان کی ہسٹری کے, پھر میں وہاں پہ آپ کو بتاؤں گی کہ یہود اور بنی اسرائیل کی جو ہسٹری ہے نا اس کو ہمیں کیسے دیکھنا ہے. اچھا جی, اگلی آیت کو دیکھ لیتے ہیں. آیت نمبر 130 نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. لیسو سوا, یہ بات واضح رہنی چاہیے پیپل کلوز, سب اہل کتاب برابر نہیں ہیں. ان میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنے عہد پر قائم ہیں, وہ راتوں کو اٹھ کر اللہ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں, اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں. لیسو سوا, سب اہل کتاب یکساں نہیں ہیں. اب دیکھیں قرآن تجزیہ کرتا ہے نا, تو انتہائی دیانت داری آپ کو نظر آتی ہے, صاف میرٹ نظر آ رہا ہوتا ہے آپ کو. سخت ترین دشمنی چل رہی ہے یہود سے. اللہ انہی میں سے کسی گروپ کی بات کرنا چاہتے ہیں, جیسے میں نے ابھی پیچھے آپ کو بتایا تھا کہ ان میں سے نہیں, مومن بھی ہیں اور کچھ مومن ہیں, زیادہ تر نافرمان. وہی بات ہے یہاں پر کہ جو مومن ہیں ان کے اندر دیکھو کیسی اچھی اچھی کوالٹیز ہیں. ابھی وہ مانے ہوئے نہیں ہیں, ابھی وہ مسلمان اس طرح سے کلمہ پڑھ کر نہیں ہوئے, لیکن وہ اپنے طور پہ تو مسلمان ہیں, مومن ہیں. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی توجہ ادھر موصول کروائی, کیا کہا, یہ سب برابر نہیں ہیں, ایک جیسے نہیں ہیں. لیسو سوا من اہل کتابی, ان اہل کتاب میں سے امت قائمت, ایک امت قائمہ بھی ہے. امت قائمہ اپنے عہد پر قائم, شریعت پر قائم, ایمان لے آئے اپنی کتابوں پر. ابھی قرآن پر نہیں لائے, رسول پر نہیں لائے, لے آئے گے.
یتلون آیات اللہ، اللہ کی آیات کو پڑھتے ہیں. اللہ کی آیات کیسے پڑھتے ہیں؟ وہ جو ان کے پاس اللہ کی آیتیں تھیں وہ اس کو پڑھتے تھے. بالکل نماز تو پڑھتے ہی تھے نا وہ لوگ بھی. آنا لئی راتوں کو تہجد پڑھتے ہیں. وہم یسجدون، اور اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں. یہ جو آیات اللہ ہے نا، اس میں تورات زبور انجیل کو پڑھتے ہیں قرآن. جیسے اب ہم قرآن پڑھتے ہیں وہ اپنی کتابیں پڑھتے ہیں نا، نمازیں پڑھتے ہوئے، تہجد کی نماز، تلاوت بے انتہا اخلاص کے ساتھ پڑھتے ہیں. پھر کیا فرمایا؟ وہم یسجدون، سجدے کیا. سمجھ آ گئی بات؟ اب یہاں پہ نا ہمارے لیے بھی بڑا سبق ہے کہ دیکھے نا کہ ان کو ایک مقام اللہ نے دیا کہ وہ امت خیر بنائے گئے، لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا تھا، سارے کام کرنے تھے، انہوں نے وہ سب کچھ چھوڑا، ایک نیا طریقہ اختیار کیا. اللہ نے اسے بہت انہیں ٹائم دیا، مہلت دی، انہیں سمجھایا، بتایا، آنے کی طرف بلایا، انبیاء کو بھیجا، کتابوں کو بھیجا، انہوں نے نہیں مانگ دیا. اللہ نے پھر بدلے میں بتا دیا کہ اب ان کی یہ سزا ہے ہمیشہ کے. تو آج میں اور آپ بھی تو اسی جگہ پہ کھڑے ہیں کہ آج امت مسلمہ کے اس گروہ میں سے ہم آ گئے ہیں کہ جہاں دین یہاں پہ مائل تک پہنچ گیا. تو میں اور آپ اپنا کیا رول پلے کر رہے ہیں سارے کام کے اندر؟ خیرہ امت اللہ نے بنایا امت مسلمہ کو، تو آج امت مسلمہ کیا کر رہی ہے؟ خود سوچیں ذرا، آج پوری دنیا میں مسلمانوں کی کیا عزت ہے، کیا احترام ہے، کیا ہے ہمارے ہاتھوں کے اندر؟ کچھ بھی نہیں. اور ہم ہر وقت کیا کرتے ہیں؟ اپنی ہر غلطی اور خامی کا ذمہ دار دوسروں کو ٹھہراتے ہیں. ہم کہتے ہیں یہود یہ کر گئے، نصارہ یہ کر گئے، امریکہ یہ کر گیا، کینیڈا نے یہ کر دیا، فلاں یہ کر دیا، فلاں وہ کر دیا. دیکھیں کوئی ہمارے ساتھ کیا برا کرے گا جب ہم خود اپنے لیے برا کرنے پہ بیٹھیں گے تو لے. اور پھر دوسری بات یہ کہ یہ تو نہیں کہ سارے ہی وہ خراب ہیں، اچھے بھی تو ہوں گے نا. قرآن کہتا ہے اس زمانے میں، اتنے برے زمانے میں اچھے لوگوں کا ذکر کر رہا ہے، تو اب کیا عام وام اچھے نہیں ہیں؟ اتنے اتنے اچھے لوگ وہاں پہ موجود ہیں. تو جب ہم باتیں کر رہے ہوتے ہیں نا تو تھوڑا سا زبانوں کو چیک کرنا چاہیے کہ کیا بول رہے ہیں، کسی کے خلاف کیسی بات کر رہے ہیں. آیت نمبر 114، یومنون باللہ والیوم الآخر. اللہ تعالیٰ نے ان اہل کتاب کے اچھے لوگوں کا ذکر کیا کہ کیا کرتے ہیں، راتوں کو اٹھ کر اللہ کے عہد پر قائم ہے، امتن قائمتن ہے. دوسرا، یتلون آیات اللہ کر رہے ہیں، آنا اللیلی وہم یسجدون، اور ساتھ سجدہ کر رہے ہیں، آیتیں پڑھتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں، سجدے کرتے ہیں. یومنون باللہ والیوم الآخر، اللہ اور روز آخرت پر پکا سچا ایمان رکھتے ہیں. ویامرون بالمعروف، معروف کا حکم دیتے ہیں، اس کو پھیلاتے ہیں، حکم دینے سے مراد اس کو پھیلاتے ہیں. وینہون عن المنکر، برائیوں سے روکتے ہیں. ویسارعون فی الخیرات، اور بھلائی کے کاموں میں سبقت کرتے ہیں. واولئک من الصالحین، اور یہ لوگ صالح ہیں، خدا کے نیک بندوں میں سے ہیں. آپ یہ ساری نیکیاں ہائی لائٹ کر لیں اور یہاں پر رک کر دیکھیں کیا یہ چیزیں میرے اندر ہیں ساری کی ساری، 2, 3, 4, 5, 6، سب ہیں یا نہیں؟ نہیں ہیں تو لانی ہیں، لے کر آنی ہے، اس کے بغیر چارہ کار کوئی نہیں. آل عمران آیت نمبر 104، آیت 110، آل عمران آیت نمبر 104 جنرل حکم تھا، اسی حکم کے مطابق دیکھیں نا، یہ سارے یا مرون بل مارو یا مرون یا ہونا انل من کر، ٹھیک ہے، جنرل حکم تھا. آیت 110 میں صحابہ کی تعریف میں ہم نے پڑھا اوور آل، ٹھیک ہے، پھر بعد میں امت تو آئی جاتی ہے. پھر آیت 114، یہاں پہ ہم اہل کتاب کے صالحین کی تعریف پڑھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان احکامات کو، ان کاموں کو ہائی لائٹ کیا، پسندیدہ قرار دیا گیا. یومنون باللہ والیوم الآخر، یہ اہل کتاب کی، جو پچھلے راتوں کو اٹھ کر نمازیں پڑھنے والے، اللہ کے عہد پہ قائم، اللہ کی آیات پڑھنے والے، اللہ اور آخرت پر ایمان رکھنے والے. یا مرون بالمعروف، معروف یاد رکھیے، ریچولز ادا نہیں کرنا صرف اس سے مراد، نماز پڑھ لی، زکات دے دی، روزہ رکھ لیا، حج کر لیا، نہیں، بلکہ یہاں اس سے مراد ایسی بھلائیاں
ایسے نیک کام، ایسی اچھائیاں جو پوری انسانیت کے لیے اللہ نے ایک جیسی رکھی، ہر دین مذہب میں ان کا حکم ملتا ہے آپ کو، سچائی ہے، امانت ہے، محنت ہے، انصاف ہے، میرٹ ہے، غریبوں کی مدد ہے، خاندانی نظام ہے، حیا ہے، آپ دنیا کے کسی مذہب کے اندر چلے جائیں آپ کو یہ چیزیں وہاں پہ ملیں گی. اللہ نے انسانوں کے اندر یہ رکھ دی، نبیوں کو ہر قوم میں نبی آئے، انہوں نے آ کر اپنی اپنی قوموں کو بتایا، یہ چیزیں آپ کو سملیرٹی سب جگہ پہ ملی. تو ان سملیرٹیز کو وہ لوگوں کے سامنے ہائی لائٹ کرتے ہیں. اور ینہاؤنا عن المنکر، منکر سے مراد مذہبی جرائم نہیں ہے، کیونکہ وہ مسلمانوں اور اہل کتاب کے درمیان مختلف تھے. اس کا جو متفق جو ہے نا برائیاں، وہ ہیں مثلا رشوت ہے، ظلم ہے، بے انصافی ہے، خود غرضی ہے، قتل ہے، ڈاکہ ہے، چوری ہے، اشتعال انگیزی ہے. ٹھیک ہے جی. وَأُولَئِكَ وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ، یہ بہت بڑی بات، نیکی کے کاموں میں دوڑتے ہیں، دوڑ لگا دیتے ہیں، یعنی کہ دوسرا کرے گا تو پھر ہم کریں گے، یا میں نے اتنا زیادہ کر لیا دوسرے نے اتنا کام کیا. پیچھے میں ایک دفعہ بہت ڈیٹیل میں آپ کو بتا چکی کہ نیکی کا کام تو آنر ہے ہمارے لیے، نیکی کمانے کا ایک بہت بڑا موقع ہے، چانس ہے، دوسرے کو تو دیکھنا ہی چاہیے اس معاملے میں. ہمیں تو اپنی اپنی پرفارمنس کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے، زیادہ کیا اور کم کیا. اور جہاں کہیں زیادہ کیا اور کم کیا کی بات آتی ہے، خاص طور پہ دین کی خدمت کے معاملے میں، یہ بھلائیاں پھیلانے، اس سارے معاملے میں، اس سسٹم کے اندر چلنے کے حوالے سے، سمجھیں کہ اگر ہم نے ایسی باتوں کو اپنے زندگی کا حصہ بنایا، نیگیٹو باتوں کو، تو سمجھیں قرآن کو ہی نہیں آیا. فرمایا وہ اولائکہ من الصالحین، جو یہ کام کریں گے وہ خدا کے نیک بندے ہیں. اللہ کو یہ اعمال پسند ہیں، تبھی اللہ نے یہ اعمال ہائی لائٹ کیا ہے نا. مجھے بتائیں صالحین کے یہ اعمال کیوں ہائی لائٹ کیا اللہ نے؟ اللہ کو پسند ہے یہ سارے کے سارے کام. یاد رکھیے کہ نیک اعمال کے لیے جلدی کرنے کی تلقین کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے کہ موت آئے، اس سے پہلے کہ بڑھاپا آئے، استغفر اللہ، ایسی نا امید کر دینے والی بیماری آ جائے، استغفر اللہ، ہمیں یہ کام کرنا ہے. ایک حدیث کا موقع، فتنوں کے ڈر سے جلدی جلدی نیک اعمال کر لو. یہ سارے کام کرنے ہیں مجھے اور آپ. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.